बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि थंबनेल देख के अंदाज़ा हो गया होगा अल्ताफ़ हुसैन साहब का पैगाम वो मैं यहाँ शेयर करूँगा। और सिंधी महाजिर या महाजिर सिंधी फसाद नामंजूर मैंने लिखा है। ये क्यों लिखा है वो मैं आपको बताता हूँ। देखें, सबसे पहली चीज़ तो ये कि थंबनेल का जो मेन टाइटल है कि सिंध को तोड़ने के बजाय दिलों को जोड़ो, इस पे मैंने सिंधी और महाजिरों के लिए एक वीडियो भी बनाई थी जिसको अब लोग देख रहे हैं दोबारा, और मज़ीद लोग देख रहे हैं। वो बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। ये वो पैगाम है जो सिंध की मट्टी की खुशबू हमें सिखाती है। ये वो पैगाम है जो इस वली और औलियाओं की और बाबुल इस्लाम की जो धरती है ये हमें सिखाती है। क्योंकि ये वो सूबा है जिससे इस पूरे खत्ते में इस्लाम फैला था, और इसकी कदर हमको इसलिए है क्योंकि ज़ाहिर है कि जब हमारे आबा व अजदाद आए थे सऊदीया से, ये जो अरब है, अरब से होते हुए ईरान, ईरान से होते हुए फिर इधर, और फिर यहाँ से फिर भारत, ठीक है, यानी कि लखनऊ में हमारा आबा व अजदाद हिजरत करते करते दीन इस्लाम की तबलीग करते करते गए, और फिर वापस यहाँ पर कराची में हम बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये सरजमीन जो है ना, ये खून नहीं मांगती, ठीक है। ये सरजमीन प्यार मांगती है। इसके टुकड़े करने के बजाय, क्योंकि मैं ये देख रहा हूं, मैं मुसलसल नोटिस कर रहा हूं, सूबा बना दो, इसको वफाक के हवाले कर दो, और क्या कहते हैं, आप एक बात बताएं, वफाक के हवाले करने से, सूबा बनने से क्या हो जाएगा? मैं खुद गर्ज नहीं हूं, क्योंकि हम जो उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी है ना, हमने ये मुल्क बनाया इसलिए था कि आने वाली नस्लों को बचाएंगे, यानी कि जैसे हमें और हमारी आने वाली नस्लों को बचाएंगे और आज़ादाना एक माहौल में रहेंगे। लेकिन यहाँ पर आके आहिस्ता आहिस्ता क्या हो गया कि बंटवारे शुरू कर दिए। तो बजाय इसके कि इन जो एक ये सोहनी धरती है ना, इसको तोड़ें, इसको आबाद करें, पूरा पाकिस्तान सिंध बना दें, वो ज़्यादा बेहतर नहीं है? मतलब ये नहीं कि पाकिस्तान का नाम तब्दील करके सिंध बना दें, मतलब इतना प्यार दें इस ज़मीन को, यहाँ के लोगों को, कि जो फसादी है ना उनकी जगह पाकिस्तान में कहीं ना रहे और वो दफ़ा हो जाए यहाँ से। और यहाँ के हारी किसान, क्योंकि सिंध एक ज़रई सूबा है, काश्तकारी से मुतालिक जो है वो आपको पता है कि हमेशा से सदियों पुरानी इसकी रिवायत है और इसका एक कल्चर है। उस चीज़ को क्यों नहीं अपना के इसको जरखेज़ करते हैं? आज सिंध जो है जरखेज़ी में पंजाब के मुकाबले में कम है, जबकि यहाँ की ज़मीन ज़्यादा जरखेज़ थी तारीख़ी औराक में अगर जाके देखें, ठीक है। तो उस चीज़ को हम यूटिलाइज़ करके सिंध के अंदर मादनियात हैं, मिनरल्स हैं, मिनरल्स मादनियात हो गए, ठीक है, गैस है, पेट्रोल है, सब चीज़ें मौजूद हैं। यहाँ की सरजमीन हरी भरी है, खेत खलियान यहाँ के सरसब्ज़ो शादाब हुआ करते थे, अब पता नहीं क्या हाल है। तो हम इस चीज़ को क्यों नहीं यूटिलाइज़ करें? मतलब मैं ये चीज़ देख रहा हूँ, डिवीज़न तोड़ो, डिवाइड एंड रूल वाला हिसाब किताब। आप कराची को अलग सूबा बना दें, सिंध को अलग बना दें, ठीक है, या जो अर्बन और रूरल एरियाज़ हैं वो वाला अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला मामला करें तो वो ये एक फसाद है। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अल्ताफ़ हुसैन साहब जो अभी आवाज़ उठा रहे हैं कि सिंध के हारी किसान आए, हम लोग मिलके अपना हक हासिल करते हैं, ठीक है। देखें, सब लोगों ने स्टार्ट में अलग अलग बातें की, आज सबको ये हकीकतें पता चलती जा रही हैं कि हम एक हैं तो नेक हैं। भाई पाकिस्तान, जब पाकिस्तान सबका है तो कराची भी सबका है, और जब कराची सबका है तो सिंध भी सबका है, ठीक है। मैं सिंध की खास तौर पे बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जाहिर है कि हम दो जिस्म में एक जान है, ठीक है, या एक जिस्म में दो जान बने हुए बिला वजह के, तो एक ही रहें। मैं एक करने की कोशिश कर रहा हूं और लोगों को, सियासतदानों को ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि एक बात बताइए, मैं एक कराची सूबा बना लेता हूं या अर्बन सूबा बना लेता हूं, रूरल एक अलग बना लेता हूं, उसमें क्या होगा? उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी एक साइड पर,
ٹھیک ہے، یہاں کون حکمرانی کرے گا؟ یہ مصطفیٰ کمال اور یہ خالد مقبول، جن میں آپس میں اتحاد نہیں ہے، یہ کریں گے رول؟ یہ چلائیں گے اس شہر کو؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو ہے وہ اپنا گھر بھی چلا سکتے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر بجائے اس کے کہ مزید توڑیں، اور شرپسند عناصر، شرپسند تنظیمیں جتنی بھی ہیں، ان کا سندھی اور ہم مہاجر مل کے بائیک آؤٹ کرتے ہیں اور ملاتے ہیں ہاتھ، بناتے ہیں ایک لمبی سی چین، اور سندھ کی حفاظت کے لیے ہو جاتے ہیں کھڑے کہ سندھ ترقی کرے، اس کی تعمیر ہو. یہ پیپلز پارٹی کام کرے گی، جو مطلب اب 18 سال میں اب پہلی مرتبہ کراچی کے اندر کیا کر رہے ہیں؟ سڑکیں بنا رہے ہیں، کھدائی کر کے رکھ دی ہے. بس مجھے یہی چاہیے، سندھ کے لوگوں کو یہی چاہیے. ہم بچپن میں پڑھتے تھے اس جو اسکول میں ایک وہ تھی نظم، ہاری پیارا جوان سگارا. غلط سندھی نکل آئے تو معاف کیجیے گا، بہت عرصہ ہو گیا پڑے ہوئے. ہاری پیارا جوان سگارا، ملک مٹے جا جئی جیارا، یہ کر کے تھا نا. تو وہ کیا چیز تھی؟ ہاری، یہ کسان، یہ وہ لوگ ہیں جو اس دھرتی کو جو ہے وہ رنگ بھرتے ہیں اس دھرتی میں. ٹھیک ہے، کھیت کھلیان ہرے بھرے کرتے ہیں، فصل بناتے ہیں، اس کو کاٹتے ہیں، ہل چلاتے ہیں، محنت کا اپنا پسینہ اس پہ بہاتے ہیں، تو وہ پسینہ لے کے وہ بیج اگتا ہے اور وہ ایک فصل تیار ہوتی ہے، اور وہ اس پسینے کی جو فصل ہے وہ ہم لوگ کھاتے ہیں، پورا ملک کھا رہا ہے. تو کیوں نہ کسانوں کو، ہاریوں کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کا حق دیا جائے جو آج تک نہیں ملا. آپ ایک بات بتائیے، ہاریوں کا، کسانوں کا اس ملک کے اوپر کتنا بڑا احسان ہے، چاہے وہ پنجاب کے ہوں، چاہے وہ کے پی کے ہوں، چاہے بلوچستان کے ہوں. مونگ پھلی آ رہی ہے، ڈرائی فروٹ آ رہا ہے، فروٹ آ رہا ہے، سبزی آ رہی ہے، آٹا دال چاول چینی آ رہی ہے، یہ تو میرے ہی ملک کا ہے نا. تو سارے کسان میرے لیے جو قابل احترام، ان کو تو بلکہ فری میں ملنی چاہیے ہر چیز، کیونکہ اصل ملک کے سیٹ تو یہ لوگ ہیں کہ یہ ہل چلا رہے ہیں، بیج خرید رہے ہیں، ڈیزل، ان کو پانی کی فراہمی کا کتنا پرابلم ہے. کہاں کہاں سے گاڑیوں کو دھکے لگا لگا کے جو ہے وہ اپنا پورا سال محنت کرتے ہیں، تو جا کے ہمیں فصل ملتی ہے، روئی ملتی ہے، کپاس، کہ ہم جو سردیوں میں جو اپنے لحاف بستر وغیرہ یہ جو ہوتی ہے رضائیاں یہ بنائیں. تو ان لوگوں کے حقوق زیادہ ہیں، ان وڈیروں کے حقوق کون، مطلب ان کا کیا حق بنتا ہے؟ ان جاگیرداروں کا کیا حق بنتا ہے؟ محنت کسی کی کھائے یہ کمائے یہ، اور جو محنت کر رہا ہے اس کا حق نہیں ہے. مطلب یہ اسلامی معاشرہ تو نہیں رہا نا، یہ نہ تو کہیں سے ریاست مدینہ بنا. اول تو یہ کہ اتنا پاک نام لینا ہی نہیں چاہیے نا. پہلے لیڈر بھی تو ویسے ہی ہوں، ٹھیک ہے، عوام بھی ویسی ہو. پھر لیڈر وہ ہوتا ہے جو عوام کو ایک کر کے چلے، نہ کہ بانٹے. یہ سندھ کی تہذیب نہیں ہے، یہ کراچی کی یا مہاجروں کی تہذیب نہیں ہے کہ بٹوارا کریں. اب ہم نے تو بٹواروں بڑی ہے سے کیا تھا، اس کے دو ملک، مطلب دو ملک بنائے ہم نے، پاکستان اور انڈیا. انڈیا سے کہا تم یہاں پر اپنے جو تمہاری حرکتیں جو آج تک وہ کر رہے ہیں، جو کرنا چاہتے تھے وہ کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر وہ ہو کہ آزادی کے ساتھ ہم اپنی رسومات، مجلس ماتم ہے، نماز روزہ حج زکوٰۃ وغیرہ کر آ کے جو بھی ہمارے ہوتے ہیں، کوئی دینی ہے، اگر کسی کا جو ہے 11ویں شریف کے اوپر 12ویں شریف کے اوپر ایمان ہے وہ کرے، کوئی مجلس ماتم والا وہ کرے، کوئی نعت میلاد کرنا چاہتا ہے، کوئی نہیں کرنا چاہتا، وہ صرف کہتا ہے کہ نہیں بس عید مناؤ نماز پڑھو. ہر بندے کو ہر چیز کی آزادی ہے. یہاں پر ہندو بھی آباد ہیں یا کرسچن بھی آباد ہے، سب کو سب چیزوں کی آزادی ہے. ٹھیک ہے، یہ اس لیے نہیں بنایا تھا کہ ہم یہ یہاں پر آنے کے بعد جو ہے انہی کی نسلیں، بانیان پاکستان کی نسلیں، صرف مہاجر ہی نہیں، سندھی بھی بانیان پاکستان ہیں. ٹھیک ہے، اور ابھی کے جو بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں نا، یہ بھی بانیان پاکستان کی نسلیں ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم لوگوں کا کام یہ نہیں ہے کہ ہمارے آبا و اجداد کی محنت کے اوپر ہم پانی پھیر دیں، ان سیاست دانوں کو خوش کرنے کے چکر میں ہم صوبہ بنا دیں. بھاڑ میں گئے صوبے. ٹھیک ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، میں گالی نہیں دے سکتا، مائیں بہنیں بیٹیاں دیکھ رہی ہوتی ہیں، بزرگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ورنہ میں ایسے ایک زبردست قسم کی ایک مست گالی آ رہی تھی نا جو کے الیکٹرک والوں کو ہم لوگ دے رہے ہوتے ہیں اس سے بھی زیادہ اعلیٰ آتی. ان سیاست دانوں نے ہم لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ بندر تماشا کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ہم لوگ ناچ رہے ہیں، گا رہے ہیں ان کے لیے جن کو ہماری پرواہی نہیں ہے.
تو لعنت بھیجیں سیاست پہ، متحد رہیں تاکہ اللہ اور اس کا نبی کو ہم شکل دکھا سکیں۔ اللہ حافظ۔